पौधे लगे हैं, अच्छे लगे। इसी तरह उस ग्रीन बेल्ट को तुम लोगों को बना के दो, सटा बना के दो, ये बना के दो, उसमें थोड़ी बहुत तो कुर्बानी होगी ना यार। हमारी किसी से कोई दुश्मनी नहीं है, नाराजगी नहीं है। और ये ग्राउंड को मैं आप लोगों को अकबर ग्राउंड जैसे बना के दूं, मगर इलाके के तावन के साथ। मैं अकेला कुछ नहीं कर सकता। आप चाहो कि मैं अकेला करूंगा तो मैं कुछ भी नहीं कर सकता। इस वक्त पार्क कमेटी भी मेरे पास है, तुम्हारा वाइस चेयरमैन भी हूँ, अक्रोचमेंट भी मेरे पास है। अक्रोचमेंट होने के बावजूद भी मैं कोई इलाका यहाँ कराने को तैयार नहीं हूँ, ना मैं सहन करता हूँ। मगर इन लोगों को खुद भी चाहिए रोजगार, सबको होना चाहिए, मगर ऐसा भी रोजगार ना हो कि जिसमें इलाके की सत्यानाश हो जाए। ये आप लोग थोड़ा सा इस पे वो करो। हमने लड़ना नहीं है, हमने झगड़ना नहीं है, हमने इस इलाके को बनाना है। अब देखो ना, अकबर ग्राउंड भी मेरे पास है, ठीक है। अब वहाँ काम करवा रहे हैं तो मुझे बड़ी शर्म आती है, मैं अपने घर से गुजर के कहीं और से जाऊँ। वो भी हमारे भाई हैं। बल्दिया के जितने भी ग्राउंड है, पार्क है, वो मैं बनाना चाहता हूँ, तो क्यों ना मैं अपने घर से भी शुरू करूँ। अब इसमें आप लोग जो स्पोर्टमैन हो, जो इलाके वाले हो, महल्ले वाले हो, दूसरा देखो बच्चे यहाँ नशा करते हैं। हाँ, पुलिस वाले क्या करते हैं, वो आते हैं अभी अपने सेटअप को देख के भगा के चले जाते हैं। अब सुबह शाम तो पुलिस, चलो मैं कोशिश करता हूँ आप लोगों के तावन के साथ, मैं 2 पुलिस वाले शाम को 2 यहाँ वो भी खड़े कर सकता हूँ। मगर वो अभी किसी को अब वो बंद करते हैं तो उसके लिए फिर नशा भी देना पड़ता है। जितने भी स्पोर्टमैन हमारे हैं ना, आप लोगों का हक बनता है, जो भी बच्चा नजर आए उसको भगाओ, मारो नहीं भगाओ। भगाते भगाते सब निकल जाएंगे। कभी आप चाहते हो ये एरिया देखो, ये हम चलो हम इसको नहीं करते फिलहाल, ये जो नहीं, ये इसको वहाँ से लेके स्कूल के मैं यहाँ तक आपको ग्रीन बेल्ट बना के देता हूँ, बाहर बैठने की जगह बना के देता हूँ, एक हाथ बोरिंग करा के देता हूँ। अच्छा जी, कहने का मकसद ये है, द ह्यूमैनिटी डोर फाउंडेशन पाकिस्तान, मदीना वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान और इलाके मकीन उमर और मोहम्मद भाई इजार शाह, आप लोग भी आ जाओ। तो भाई ये वाइस चेयरमैन है हमारे आफ्ताब अवान साहब, और साथ में माशाल्लाह बागात के भी अल्लाह ने बड़े बना दिया है, इंक्रोचमेंट के भी अल्लाह ने इनको ओहदा दे दिया है। तो अल्लाह इनको जदाए खैर दे। इन्होंने द ह्यूमैनिटी डोर फाउंडेशन पाकिस्तान, मदीना वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान के ज़िम्मेदारानों को पहले बुलाया अपने ऑफिस में, वहाँ हमसे मीटिंग की कि मैं इलाके में काम करना चाहता हूँ। सबसे पहले लासीपाड़ा ग्राउंड बनाना चाहता हूँ, उसमें वॉकिंग ट्रैक, ग्रास और ये बिल्डिंग को तोड़ के एक हाइट पे इसकी दीवारें बना के, ताकि हमारी माएँ बहनें दूर जाने के बजाय यहाँ वॉक कर सके। और दूसरा माशाल्लाह यहाँ गेट लग जाएगा। इन्होंने जो खूबसूरत बात की है कि यहाँ बाहर जो है ग्रीन बेल्ट लग जाएगा। तो चाहे जो जिस पार्टी से भी है, अगर वो इंसानियत की खिदमत करना चाहता है खुलूस से, सच्चाई से, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम उसके साथ खड़े। हमारे किसी से कोई जो है कोई दुश्मनी तो है नहीं भाई। सबसे बड़ा मज़हब क्या है दुनिया में? इंसानियत है। अब हालांकि आफ्ताब साहब जो है हमारे वालिद साहब के दोस्त भी हैं, पीपल पार्टी से इनका ताल्लुक है। इन्होंने हमें बुलाया, हमें इज्जत दी, हमसे मशवरा किया। आज ये कह रहे ताउन, तो इंशाल्लाह हमारी तरफ से भरपूर ताउन होगा, फाउंडेशन की तरफ से, स्पोर्ट्समैनों की तरफ से, चाहे वो क्रिकेटर है, फुटबॉलर्स है, इलाके की तरफ से। दूसरा मैं आफ्ताब साहब से कहूँगा कि आप खुद भी माशाल्लाह, आपके एरिया, आप यहाँ रहते हैं, इनको आप एक बार कह दें, हम भी कह देंगे जिन्होंने यहाँ टीए लगाए हुए या काम कर रहे हैं, क्योंकि ये सरकार की जगह है, उनकी प्राइवेट अपनी जगह नहीं है। तो भाई आप इलाके से, आप लोग स्पोर्ट्समैनों से, सबसे हम ये कहते हैं कि आप ताउन करें। आफ्ताब साहब से मीटिंग हुई, मुँह पे नहीं कहना चाहिए, नीयत से, बातों से अल्लाह इनकी मुखलिसी को ता क़यामत देर पा जो है हमारे सरों पे कायम रखे। ऐसे लोग आएंगे। हम भी चाहते हैं माशाल्लाह, इनका जो विजन है, जो सोच है कि मैं यहाँ ग्रीन बेल्ट बनाऊँ, ग्राउंड बना के दूँ, तो इंशाल्लाह इसमें आफ्ताब साहब से भी हमारी दरख्वास्त है कि जितना जल्द से जल्द हो सके आप इस पे काम शुरू कराएं। ग्राउंड के हवाले से कोई आपको ताउन चाहिए, ग्राउंड के बाहर ये सारे हमारे दोस्त यार हैं, पार्किंग के वाले जितने भी हैं, सबसे इंशाल्लाह हम तैयार हैं ताउन करने के लिए। मेरा ग्राउंड बन जाए, ग्रीन बेल्ट बन जाए। फिर आफ्ताब साहब ने यहाँ तक कहा है कि इंशाल्लाह आप लोग लेटर दे। हमने अल्हम्दुलिल्लाह अपनी मदद आपके तहत 1 बोरिंग करवाई। तो इन्होंने कहा आप मुझे लेटर पे दे 10 बोरिंग है, हालांकि इनकी यूसी नहीं लग रही है। वो यूसी क्या है भाई? 7 है। हालांकि उन्होंने कहा 10 बोरिंग है, मैं वहाँ कराने को भी तैयार हूँ।
تو اللہ ان کو زیادہ خیر دے. اور دوسری ان سے میں نے کہا کہ لاسی پاڑا کے ساتھ نورانی گراؤنڈ بھی ہے, تو انہوں نے کہا انشاءاللہ لاسی پاڑا گراؤنڈ کے بعد ہم نورانی گراؤنڈ بھی بنائیں گے, کیونکہ ان کو اللہ نے عہدہ دیا. اور مجھے بڑی خوشی اس بات کی ہے کہ آفتاب صاحب علاقے میں کام کرنا چاہتے ہیں کہ میری دنیا کے بعد جو ہے کل اللہ کے ہاں جب ہم سامنا کریں گے تو ہماری آخرت بھی اچھی ہو. تو اسی کے ساتھ ہمارے توفیق چاچو ہیں, ہم چاہیں گے وہ بھی بات کریں, وہ بھی علاقے کے معززین ہیں, بڑے ہیں ہمارے. جی چاچو. اعوذ باللہ من الشیطان بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم. بھائی مجھے تو بڑی خوشی ہوئی یہ بات سن کر کے یہاں گرین لینڈ بن رہی ہے, صحیح نا, کیونکہ جب بھی ہمارے کوئی علاقے سے باہر سے کوئی مہمان آتا تھا بات حقوق والی ہے کہ یار وہ کچرا پوٹی کے سامنے ہمارا گھر ہے, ہاں ہمیں کم از کم یہ فخر تو محسوس ہوگا, ہم بولے یار وہاں سامنے گرین بیلٹ ہے اس کے سامنے ہمارا گھر ہے, اس سے اچھی بات اور کیا سکتی. باقی تعاون کی بات ہے, جیسا جس بھائی کے پاس جانا ہوگا اس کی محنت کرنی ہوگی, اس کی محنت کریں گے بھائی یہ ٹھیک اپنے یہاں سے ہٹاؤ تاکہ رستہ کھلے اور ہم لوگوں کے لیے کام کرنے کی سہولت میں. بہرحال میں ان کو اس بات پہ داد دیتا ہوں اس بات کے اوپر کہ انشاءاللہ یہ اس کام کو کریں گے, اللہ نے عہدہ دیا ہے, ٹھیک ہے نا. بھائی ماشاءاللہ داد تو ان بچوں کو دینی چاہیے جن کی وجہ سے میرا بھی حوصلہ بڑھا ہے کہ اسپورٹ مین ہیں, فٹ بالر ہیں, کرکٹ والے ہیں. ماشاءاللہ ان کے تو والد صاحب بھی آپ سب جانتے ہیں بخوبی کس قسم کے انسان تھے, اللہ تعالیٰ کو جنت فردوس میں جگہ دے. یہ لوگ ہمارا ساتھ دیں, ہمارے بچے ہمارے بھائی ہیں, اور انشاءاللہ میں عنقریب ہفتہ 2 ہفتے کے اندر کم سے کم گرین بیلٹ کا کام شروع کروا دوں گا. جس طرح یہ پودے لگائے نا, یہ گرین بیلٹ اچھا لگتا ہے 1000 پودا 4 دنوں میں 1000 پودا دیکھیں 4 نمبر سے میں نے شروع کیے ہیں. پانی کا ٹینکر بھی بنوا دیا ماشاءاللہ, پانی کا ٹینکر جو ہمارے ساری ٹینکر ہے وہ بھی بنوا دیے ہیں. ہم نے جو نرسری ہے نرسری بھی انشاءاللہ آباد کر دی ہے انشاءاللہ. اللہ نے چاہا میرے پاس ایک یوسی نہیں ہے, میرے پاس 13 یوسی ہیں, کیونکہ میں پورے ٹاؤن کا پارک کمیٹی کا چیئرمین ہوں. تو جب مجھے اللہ تعالیٰ نے یہ موقع دیا ہے تو یہ موقع میں گوانا نہیں چاہتا, اور اس پہ میں کام کرنا چاہتا ہوں. تو ہمیشہ اپنے گھر سے بھی شروع کروں گا. اب میں دوسرے لوگوں میں کام کروں, اپنے گھر کو نہ بناؤں تو یہ میرے لیے ایک شرم کی بات ہے. تو اس لیے میں یہاں سے بھی شروع کروں گا, وہاں سے بھی شروع کروں گا. آپ لوگوں کے تعاون کی ضرورت ہمارے کو. آپ نے کہا نورانی گراؤنڈ, انشاءاللہ اس کے بعد وہاں بھی کام کریں گے, یہاں بھی کام کریں گے. یہ ہمارا محلہ ہے, ہمارے بچے ہیں. آپ لوگوں کا تعاون ہمارے ساتھ ہوگا, قریب انشاءاللہ ہفتہ 2 ہفتے میں آپ کو کام نظر آئے گا. یہ ابھی آفتاب صاحب کا اور علاقے معززین کا شکریہ بھی سید یعقوب شاہ ہمارے ایجوکیشن ڈائریکٹر صاحب ادا کریں گے. اور ایک بات میں باور کا لاتا چلوں, یہ ہمارے والد صاحب, ہمارے جتنے کیبنٹ عہدیداران ہیں, ان کے جو والد صاحب تھے, جن سب کے والدین وہ آفتاب صاحب کے دوست تھے. تو ہم اپنے والد صاحب کے دوست کے بنسبت, ہمارے چاچو کی بنسبت, ہم آفتاب صاحب کے ساتھ بھرپور کھڑے علاقے کی خدمت کے لیے. انشاءاللہ بالکل علاقے کا کام بھی یہ کریں گے, خدمات بھی کریں گے, ہم بھرپور انداز میں کھڑے ہوں گے. آخری ان سے ایک ریکویسٹ یہ ہے کہ جلد سے جلد جو بڑی دیواریں ان کو جو ہے 3-3, 4-4 فٹ بڑھایا جائے. یہاں گیٹ لگا کے صبح 8 سے رات 8 تک 2 پولیس کے جوان, اور رات کو 8 سے صبح 8 تک 2 پولیس کے جوان تک کوئی نشوئی اندر نہ جا سکے. یہ آپ سے ہماری ریکویسٹ ہوگی. ابھی سید یعقوب شاہ تمام لوگوں کا, چیئرمین صاحب کا, توفیق چاچا اور باقی جو بڑے آئے ہوئے سب کا شکریہ ادا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو تمام دیکھنے والوں کو السلام علیکم. اور دوسری بات یہ کہ تمام باتیں عارف شاہ صاحب نے کر لی ہے. میں صرف یہ کہوں گا کہ آفتاب اوان صاحب جو ہے یہ گرین بیلٹ بنائیں گے, یہاں پر واکنگ ٹریک بنائیں گے, تو وہ تو ایک صدقہ جاریہ ہے. لیکن جو صدقہ جاریہ کا سب سے بڑی سبب جو بنے گی وہ یہ ہے کہ یہاں کے جو لڑکے, جو یوتھ ہے, جو نشے کی لت میں لگی ہوئی ہے, جو گھروں سے چھپ کر اس جگہ آ کر ان کلاسوں میں, اس اسکول کے, سرکاری اسکول کے جو کہ بند ہو چکا ہے, اور یہاں پر نشے کی لت میں لگ جاتے ہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا. تو انشاءاللہ یہ چیز یہاں سے ختم ہو جائے گی. اور جو ہماری مائیں بہنیں ان کو دعائیں دیں گی تو انشاءاللہ وہ دعائیں جو ہے وہ ہرش بھی ہلا دیتی ہے. اور باقی ہم نے کسی سے لڑنا جھگڑنا نہیں ہے. انشاءاللہ یہاں پر جتنے لوگ باہر جو لوگ ہیں یہاں پر ان سے بالکل بھائیوں کی طرح بات کریں گے تاکہ وہ یہاں یہ جگہ خالی کر کے اور یہاں پر گرین بیلٹ بھی بنایا جا سکے. اور انشاءاللہ میں تو یہ کہوں گا کہ میں نے بلدیہ ٹاؤن کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ایسی شخصیت دیکھی ہے جو کہ ایک پولیٹیکل اپنا اثر و رسوخ رکھتے ہوئے پھر بھی وہ سوشل تنظیموں کو اپنے ساتھ ملا رہی ہے.
اور وہ خدمت خلق کا کام کر رہی ہے، تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے. میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں کہ یہ انشاءاللہ اپنی اس خدمت کو جاری و ساری رکھیں گے، اور مدینہ ویلفیئر آرگنائزیشن اور تنظیم باب انسانیت اور علاقہ مکین اور سب سے بڑھ کر یہاں کی جو یوتھ ہے وہ انشاءاللہ ان کے شانہ بشانہ رہیں گی. یہ انشاءاللہ اپنے آپ سے 2 قدم آگے ان کو پائیں گے علاقے کی خدمت کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ آپ سب کا انتہائی مشکور و ممنون ہوں کہ آپ لوگ آج یہاں آئے اور اس گراؤنڈ کا اور اس جگہ کا سروے کرنے کے لیے آفتاب امان صاحب یہاں تشریف لائے ہیں. تو انشاءاللہ بہت جلد اس پر ابھی کام شروع ہو جائے گا. بہت شکریہ. اسی نعروں کے ساتھ نعرے تکبیر، فلسطین زندہ باد، فلسطین زندہ باد، اسرائیل پاکستان. اسی کے ساتھ بھائی 2 رکعت نفل صلاۃ حاجت بھی پڑھنا، جو میری مائیں بہنیں ہم سے بڑی محبت کرتی ہیں، دعائیں دیتی ہیں، ہر مسئلے میں گھروں پہ آتی ہے، گیس ہو پانی ہو، ان سے بھی درخواست کروں گا کہ آپ لوگوں کی دعائیں رنگ لانا شروع ہو گئی ہیں. ایسے لوگ آنا شروع ہو گئے میدان میں جو خدمت کرنا چاہتے ہیں، تو آپ لوگ بھی 2 رکعت نفل صلاۃ حاجت پڑھ کر دعائیں کریں تاکہ ہمارا یہ بلدیہ ٹاؤن UC 67 ایسا بن جائے کہ دنیا باہر سے آئے وزٹ کرنے. اسی کے ساتھ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیں. انشاءاللہ انشاءاللہ.